बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दीन दुनिया चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, जानवरों को अल्लाह ताला ने बतौर ग़िज़ा पैदा किया है। छोटे जानवरों को इससे बड़ा और इस बड़े जानवर को इससे बड़ा जानवर अपनी ग़िज़ा बनाता है। यही हाल आबी जानवरों का भी होता है। कीड़े मकोड़ों को छोटी मछलियां खाती हैं, छोटी मछलियों को बड़ी मछलियां और इन बड़ी मछलियों को बड़े आबी जानवर खा जाते हैं या फिर इंसान अपनी खुराक बनाते हैं। ये एक फितरी कानून है जिसके तहत दुनिया का निजाम चलता है। अल्लाह की राह में जानवर का ज़िबा किया जाना रिज़ाए इलाही तो है ही, इससे इंसानों की ग़िज़ा का भी मसला हल होता है। मगर दूसरे मज़ाहिब, खास तौर पर हिंदू मजहब में इस चीज पर बड़ा एतराज किया जाता है कि मुसलमान जानवरों पर जुल्म करते हैं। इसी से मिलता जुलता सवाल लेकर एक हिंदू डॉक्टर जाकिर नाइक के पास भी आया। उसने कहा कि मुसलमान बकरीद पर बकरे, गाय और भेड़ों को ज़िबा करते हैं और इस्लाम के मुताबिक तो जानवरों के हुकूक की बहुत ज्यादा अहमियत है, तो क्यों मुसलमान ईद पर जानवरों को ज़िबा करते हैं? Bakrid is very kareeb, very near this time, and Muslim faith believe that on the occasion of Bakrid they sacrifice the goats, buffaloes and cows and all that. And according to the Islam, insaniyat and humanity is very important, and every faith should be picky and kind on animals and human being and all that. Then if they believe in this, then why they give the sacrifice of goats, cows and buffaloes on the occasion of Bakrid? Whether they should do it, whether it is in favor of humanity or इंसानियत। डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस शख्स से उस सवाल की वजाहत चाही और पूछा कि क्या आपका ये कहना है कि सिर्फ ईद पर मुसलमान जानवरों को ज़िबा क्यों करते हैं और बाकी मौके पर जानवर ज़िबा करने की इजाजत है, या मुसलमान गोश्त खोर क्यों हैं? उस शख्स ने कहा कि नहीं, मेरा सवाल जनरल है कि मुसलमान क्यों जानवरों को ज़िबा करते हैं, जबकि जानवरों के हुकूक की तो बात भी इस्लाम ही सबसे ज्यादा करता है। डॉक्टर साहब ने उसको कहा कि कुर्बानी करके जानवरों का गोश्त और खून अल्लाह ताला को नहीं पहुंचता, बल्कि तकवा और नियत पहुंचती है। दूसरे मज़ाहिब में क्या होता है कि जब लोग जानवरों को ज़िबा करते हैं तो वो गोश्त नहीं खाते, ज़िबा के लिए मज़बा खाने को देते हैं और इसके बाद भूल जाते हैं कि गोश्त का क्या हुआ। तो इस गोश्त को क्या खुदा खुद खाता है? वो गल सड़ जाता है और किसी के काम नहीं आता। इस्लाम में जब हम कुर्बानी करते हैं, हम 1/3 हिस्सा गरीबों को देते हैं, 1/3 रिश्तेदारों को दे देते हैं और बाकी बचा हुआ हम अपने पास रखते हैं। तो जब हम कुर्बानी करते हैं तो हम इंसानियत को फायदा पहुंचा रहे हैं, हम गरीबों को खाना दे रहे हैं जिनके पास खाना नहीं है। तो भाई मुझे बताएं कि क्या गरीबों को खाना खिलाना बुरा है? उस शख्स ने हाँ में सर हिलाया। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अब आपके जनरल सवाल की तरफ आऊं कि मुसलमान जानवरों को क्यों ज़िबा करते हैं और गोश्त क्यों खाते हैं। तो इसके लिए आपको बता दूं कि एक मुसलमान तभी अच्छा मुसलमान रहता है जब वो सिर्फ सब्जी खाए। इस्लाम में जरूरी नहीं है कि हमें गोश्त खाना ही खाना है, मगर जब इस्लाम ने हमें इजाजत दी है कि हम गोश्त खा सकते हैं तो हमें क्यों नहीं खाना चाहिए। अल्लाह ताला सूरह माइदा में फरमाता है कि ऐ ईमान वालो, अहद को पूरा करो, तुम्हारे लिए चौपाए मवेशी हलाल हैं सिवाय उनके जो तुम्हें आगे सुनाए जाएंगे, मगर शिकार को एहराम की हालत में हलाल न जानो, अल्लाह जो चाहे हुक्म देता है। सूरह नाल में अल्लाह ताला फरमाता है और तुम्हारे वास्ते चारपायों को भी उसने बनाया, उनमें तुम्हारे लिए जाड़े का भी सामान है और भी बहुत से फायदे हैं और इनमें से खाते भी हो। यही पैगाम सूरह मोमिनून में दिया गया। और बेशक तुम्हारे लिए चापायों में इबरत है, हम तुम्हें उनके पेट की चीजों में से पालते हैं और तुम्हारे लिए उनमें और भी बहुत से फायदे हैं और उनमें से बास को खाते हो। तो अल्लाह ताला ने जब हमें इजाजत दी है तो हम गोश्त क्यों न खाएं? डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अब अगर हम मंतक को देखें तो आज साइंस हमें बताती है कि गोश्त से हमें विटामिन मिलते हैं और ये वाहिद खाना है जिसमें मुकम्मल प्रोटीन है। हमारे जिस्म को 23 किस्म के एमिनोसाइड की जरूरत होती है। 8 ऐसे हैं जो जिस्म में खुद नहीं बनते बल्कि उनको खुराक के जरिए पूरा किया जाता है। दुनिया में कोई ऐसी सब्जी नहीं जो हमें 8 इकसाम के अमीनो एसिड दे सके। गोश्त आपको ये तमाम इकसाम के अमीनो एसिड देता है। इसके अलावा अगर आप चौपायों को देखें जो सिर्फ चारा खाते हैं तो इनके दांत स्पॉट होते हैं, वो सिर्फ सब्जी खा सकते हैं। अगर हम शिकारी जानवरों के दांत देखें तो उनके दांत नुकीले होते हैं, ये गोश्त खाने के लिए होते हैं, वो सब्जियां नहीं खा सकते। अगर हम इंसान अपने दांत देखें तो हमारे दांत स्पॉट भी हैं और नुकीले भी, यानी हम सब्जी भी खा सकते हैं और गोश्त भी। अगर खुदा हमें सिर्फ सब्जी खाने की इजाजत देता तो हमें ऐसे दांत क्यों देता जो गोश्त खाने वाली मखलूकात में होते हैं।
ڈاکٹر صاحب نے مزید کہا کہ اگر ہم میدے کو دیکھیں تو چوپایوں کے میدے صرف سبزی کو ہضم کر سکتے ہیں، گوشت کو نہیں۔ شکاری جانور صرف گوشت ہضم کر سکتے ہیں مگر سبزی نہیں۔ اب اگر انسانوں کو دیکھیں تو ہمارا میدا سبزیاں بھی ہضم کرتا ہے اور گوشت بھی۔ اگر خدا چاہتا کہ ہم صرف سبزیاں کھائیں تو وہ ہمیں ایسا میدا کیوں دیتا جو دونوں خوراکیں ہضم کر سکتا؟ If we go in front of the mirror and we see a set of teeth, we have got pointed teeth as well as flat teeth. We have got an omnivorous set of teeth. If Almighty God wanted us to have only vegetables, why did He give us the pointed teeth? For what? Has got small intestine and long intestine. We can digest vegetable as well as fresh food. If Almighty God wanted us to have only vegetables, why did He give us digestive system? We can digest both. ڈاکٹر صاحب نے اب اس شخص کے مذہب کے حوالے سے غلط فہمی دور کرنا شروع کی اور اسے بتایا کہ ہندوؤں کو غلط فہمی ہے کہ گوشت نہیں کھانا چاہیے۔ اگر آپ ہندو صحیفے پڑھیں تو من سمرتی میں لکھا ہے کہ بھگوان نے کچھ جانوروں کو اس لیے بنایا کہ انہیں کھایا جائے اور کچھ کو اس لیے بنایا کہ وہ کھائیں۔ ایک اور جگہ لکھا کہ قربانی کے جانور کو مارنا قتل کرنا نہیں۔ ہندو صحیفوں اور ویدوں میں بار بار لکھا ہے کہ گوشت کھانا چاہیے، یہاں تک کہ گائے کا گوشت کھانے کی بھی اجازت دی گئی۔ اگر مہابھارت پڑھیں تو اس میں لکھا ہے کہ پانڈووں کے بڑے بھائی نے وشما سے پوچھا کہ ہمیں اگنا کو کیا دینا چاہیے کہ ہمارے پرکھ خوش ہو جائیں۔ وشما نے کہا کہ اگر تم جڑی بوٹیاں دان کرو گے تو ہمارے پرکھ 1 مہینے کے لیے خوش ہوں گے، اگر مچھلی دو گے تو 2 مہینے کے لیے، اگر گوشت دو گے تو 3 مہینے کے لیے خوش ہوں گے، اگر خرگوش دیتے ہو تو 4 مہینے کے لیے، اگر بکری دو گے تو 5 مہینے کے لیے، اگر سور دو گے تو 6 مہینے کے لیے، اگر پرندے دان کرو گے تو 7 مہینے کے لیے خوش ہوں گے، اگر ہرن دو گے تو 9 مہینے ہمارے پرکھ خوش رہیں گے، بیل دو گے تو 11 مہینے کے لیے، اور اگر گائے کی قربانی دو گے تو ہمارے آباء و اجداد 1 سال کے لیے خوش رہیں گے۔ ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ ہندو صحیفوں میں تو ایک پورا مینیو دیا گیا ہے، گوشت کھانے کی اجازت ہے، لیکن چونکہ ہندوؤں کی تعلیمات پر دوسرے مذہبوں کا غلبہ آ گیا تو انہوں نے گوشت کھانا چھوڑ دیا۔ یہ پیار، محبت اور سب کو جینے کا حق دینے والوں سے متاثر ہو گئے، مگر وہ لوگ اور ان کی سوچ بھی غلط ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جانور کی بھی جان ہوتی ہے، اس کو مارنا قتل کرنا ہے، مگر انہیں یہ نہیں معلوم کہ آج سائنس اتنی ایڈوانس ہو چکی ہے کہ وہ ہمیں بتاتی ہے کہ پودوں میں بھی جان ہوتی ہے، تو پودوں کو مارنا بھی تو پاپ ہوا۔ ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ یہاں یہ لوگ اپنی ایک اور لاجک نکال لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے پودے زندہ ہیں، تکلیف محسوس کرتے ہیں، مگر جانوروں میں 5 حصے ہوتی ہیں جبکہ پودے 2 حصے رکھتے ہیں، اس لیے جانوروں کو مارنا زیادہ بڑا گناہ ہے کیونکہ وہ 5 حصے زیادہ رکھتے ہیں۔ تو میں نے اس کا جواب سن کر کہا کہ فرض کریں آپ کا چھوٹا بھائی ہے، اس میں بولنے اور سننے کی حص نہیں ہے اور کوئی اس کو قتل کر دیتا ہے، تو کیا آپ عدالت میں جا کر کہیں گے کہ اس کے قاتل کو کم سزا دے کیونکہ اس کی 3 حصے کام کرتی تھی؟ آپ تو کہیں گے کہ اس کو زیادہ سزا ملنی چاہیے کیونکہ اس نے ایک ہینڈی کیپ بچے کو مارا ہے۔ For sake of argument, I agree that plants have got 2 senses less as compared to the animal. I am asking you a question. That suppose your brother, God forbid, if he is born deaf and dumb, and when he grows up, someone comes and kills him, so will you go and tell the judge, me Lord, give the murderer less punishment because my brother, he was deaf and dumb? Will you say that? You will tell the judge, give him a bigger punishment. My brother was masoom. He could not hear, he could not speak. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس شخص کو بتایا کہ اسلام میں ہر حلال چیز کھانے کی اجازت ہے۔ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابھی چیزوں میں سے کھاؤ جو تمہیں مہیا کی گئی ہیں، اور میں ذاتی طور پر اس چیز پر یقین نہیں رکھتا کہ ہر مسلمان کو گوشت لازمی کھانا چاہیے، ہر ایک کی اپنی مرضی ہے، جو چاہے کھائے۔ صرف جب کوئی مجھ سے کہتا ہے کہ ذاکر نائک تم مسلمان غلط کر رہے ہو تب ہی میں اس کو جواب دیتا ہوں۔ ناظرین، آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم دوستو، اس ویڈیو پہ ہم نے دیکھا بھائی گوشت کے بارے میں باتیں ہو رہی تھی کہ اسلام میں جانوروں کو کیوں ذبح کیا جاتا ہے، اور اسلام میں جو ہے وہ کیوں ہے کہ بھائی جانور کھائے، جبکہ اسلام جو ہے وہ جانوروں کے حقوق کے بارے میں کافی بات کرتا ہے۔ تو اس لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو مسلمان کیوں قتل کرتے ہیں جانوروں کا، تو ڈاکٹر صاحب نے بہت اچھی طریقے سے بتایا، ہندو مذہب کی کتابوں میں اسے ریفرنس دے کے بتایا کہ بھگوان کی طرف سے، ایشور کی طرف سے، اللہ کی طرف سے آپ کو منادی نہیں ہے، گوشت کھا سکتے ہیں، چاہے وہ گائے کا ہو، بکرے کا ہو، اونٹ کا ہو، مطلب جو جانور ایشور کی طرف سے حلال ہے وہ جانور کھا سکتے ہیں، اور جو ایشور کی طرف سے حلال نہیں ہے وہ نہیں کھا سکتے ہیں۔ اور جب مسلمان عید کے ٹائم میں، بقرعید کے ٹائم میں جب جانور کی قربانی دیتے ہیں
تو وہ جو گوشت ہوتا ہے وہ 3 حصوں میں بٹتا ہے، ایک وہ اپنے لیے رکھتے ہیں، دوسرا وہ غریبوں میں بانٹتے ہیں، تیسرا رشتہ داروں میں بٹتا ہے۔ تو اس لحاظ سے دیکھا جائے تو بھائی غریبوں تک بھی گوشت، عمدہ گوشت پہنچتا ہے جو کہ وہ کھا پی پاتے ہیں اور اپنی جو ہے خواہش کو پوری بھی کر پاتے ہیں۔ باقی دوستو اس ویڈیو کے بارے میں آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے ہمارے کمنٹ باکس میں ضرور شیئر کریں اور اس ویڈیو کو تمام بھائیوں تک ضرور شیئر کریں تاکہ ان تک بھی حق اور سچ کی بات پہنچ سکے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو پہ، تب تک آپ اپنا دھیان رکھیں۔